افلاک و زمین، افلاک و زمین، افلاک و زمین، شمس و قمر دیکھ رہے ہیں، قمر دیکھ رہے ہیں، افلاک و زمین، افلاک و زمین، شمس و قمر دیکھ رہے ہیں، قمر دیکھ رہے ہیں، افلاک و زمین، شمس و قمر دیکھ رہے ہیں، افلاک و زمین، شمس و قمر دیکھ رہے ہیں، آقا کو شجر، آقا کو شجر اور حجر دیکھ رہے ہیں، حجر دیکھ رہے ہیں، آقا کو شجر، آقا کو شجر اور حجر دیکھ رہے ہیں، حجر دیکھ رہے ہیں. شیر ملاحظہ فرمانے، باطن میں وہ کیا ہے، باطن میں وہ کیا ہے، یہ ہے معلوم خدا کو، یہ ہے معلوم خدا کو، باطن میں وہ کیا ہے، یہ ہے معلوم خدا کو، یہ ہے معلوم خدا کو، باطن میں وہ کیا ہے، یہ ہے معلوم خدا کو، بشر دیکھ رہے ہیں، بشر دیکھ رہے ہیں، ظاہر میں تو ہاں ظاہر میں تو سب ان کو بشر دیکھ رہے ہیں، بشر دیکھ رہے ہیں. اور اس قرآن کا آخری شعر حضرات کو پہنچاتا ہوں، مراد فرمانے، بو جہل کو خود اپنا ہی چہرہ نظر آیا، چہرہ نظر آیا، بو جہل کو خود اپنا ہی چہرہ نظر آیا، چہرہ نظر آیا، بو جہل کو خود اپنا ہی چہرہ نظر آیا، دیکھ رہے ہیں، عمر دیکھ رہے ہیں.